نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سورة التوبة کی آیت نمبر 12 سے آیت نمبر 15 تک فرمایا وَإِن نَكَثُوا أَيْمَانَهُمْ مِن بَعْدِ عَهْدِهِمْ اور اگر انہوں نے اپنے عہد و پیمان کو توڑا یعنی عہد کرنے کے بعد مشرکین مکہ نے بھی حدیبیہ کے مقام پر ایک پختہ عہد کیا تھا مگر اس کو توڑ دیا جس کی وجہ سے انہیں ذلت اٹھانا پڑی اور وہ مغلوب ہو گئے مدینہ منورہ کے قبائل بنو قینقاع بنو قریظہ اور بنو نذیر نے بھی اہل ایمان کے ساتھ معاہدات کیے تھے مگر انہیں توڑ کر سخت سزا کے مستحق ٹھہرے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اگر پختہ عہد کرنے کے بعد اسے توڑ دیں وطعنوا فی دینکم اور تمہارے دین میں طعن کریں یعنی اسلام پر نکتہ چینی کریں اس پر اعتراض کریں جیسا کہ اکثر مشرکین کیا کرتے تھے تو فرمایا ایسی صورت میں فقاتلوا ائمۃ الکفر کفر کے کفار کے لیڈروں پیشواؤں اور ان کے سرداروں کے ساتھ جنگ کرو کیونکہ انہم لا ایمان لہم بے شک ان کی قسموں اور عہد و پیمان کا کچھ اعتبار نہیں یہ بڑے غلط قسم کے لوگ ہیں ان کے ساتھ ڈٹ کر مقابلہ کرو ورنہ یہ اپنی قبیح اور بری حرکات سے باز نہیں آئیں گے لعلہم ینتہون تاکہ یہ باز آ جائیں ان کے خلاف کاروائی کا مقصد یہ ہے کہ یہ فتنہ مکمل طور پر ختم کیا جا سکے مشرکین مکہ کی اسلام کے خلاف فتنہ پردازی شروع سے لے کر آج تک جاری ہے وہ یہودی ہوں یا عیسائی یا ہندو دین اسلام پر نکتہ چینی کا کوئی موقع ہاتھ سے نہیں جانے دیتے اور ایسے بد نصیبوں نے اسلام پیغمبر اسلام اور قرآن کریم کے خلاف بے شمار لٹریچر بھی شائع کیا ہے دین اسلام پر طعن کرنے کے لیے ہزاروں اور لاکھوں کتابیں اور رسالے شائع کیے مگر ان کے سارے اعتراضات اور ان کی ساری تحریریں اگر حقیقت میں دیکھا جائے تو ان کی حیثیت محض اعتراض برائے اعتراض سے زیادہ کچھ نہیں مدینہ منورہ پہنچ کر مسلمانوں نے یہود و نصارہ کو بہت سی رعایتیں دیں مگر ان لوگوں نے ان احسانات کی کوئی قدر نہ کی بلکہ ہمیشہ تعصب کا ثبوت دیا جب بھی موقع ملا انہوں نے اسلام کے خلاف زہر ہی اگلا کبھی وحی الہی پر اعتراض کیا کبھی پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کی تعدد ازواج کو تختہ مشک بناتے رہے حالانکہ دین میں طعن کرنا بہت بری بات ہے اگر کسی بات کی سمجھ نہیں آئی تو اسے سمجھنے کی کوشش کی جانی چاہیے اسلام کے تمام اصول فطرت انسانی کے عین مطابق ہیں اگر ضرورت ہو تو اہل ایمان سے وضاحت طلب کرو ان کی عقلوں میں خرابی تو ہو سکتی ہے مگر اللہ کے رب العزت کے نازل کردہ احکام غلط نہیں ہو سکتے تو فرمایا کہ یہ لوگ جان بوجھ کر دین پر طعن کرتے ہیں تو جب تک ان کو سزا نہیں ملے گی یہ اپنی بری حرکات سے باز نہیں آئیں گے
مسلمانوں کو جو حکم دیا جا رہا ہے لڑنے کا، اس کا مقصد نہ مال و دولت کا حصول ہے، نہ ملک گیری کی حرص، نہ شہرت، نہ جوش انتقام، بلکہ اس کی تہ میں انسانیت کے لیے انتہائی خیر خواہی اور ہمدردی کا جذبہ پایا جاتا ہے۔ سب سے بڑا مقصد یہ ہے کہ سارے کے سارے انسان حاکم حقیقی کے سامنے سر جھکا دیں، کیونکہ اس میں ساری انسانیت کے تحفظ، عالمی امن اور فلاح کا راز پوشیدہ ہے۔ اور جو لوگ اسلام قبول نہیں کرنا چاہتے، وہ کم از کم اس کے راستے میں رکاوٹ نہ بنے۔ یہ ایک ایسی حکمت ہے جو اسلامی جہاد کو دنیا کی تمام جنگوں سے ممتاز کرتی ہے۔ اب یہاں پر اہل ایمان کو خطاب ہے، الا تقاتلون قوما نقصوا ایمانهم، تم ان لوگوں کے خلاف کیوں نہیں لڑتے جنہوں نے اپنی قسموں یعنی عہد و پیمان کو توڑا ہے؟ معاہدے کی خلاف ورزی کرنا لڑائی کا مستقل سبب ہے۔ تو مشرکین کے ساتھ جنگ کی پہلی وجہ بدعہدی بیان فرمائی ہے، اور دوسری وجہ یہ بیان فرمائی، وَهَمُّوا بِإِخْرَاجِ الرَّسُولِ، انہوں نے اللہ کے نبی کو اس کے وطن سے نکالنے کا قصد کیا، اور یہی چیز حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت مدینہ کا سبب بنی۔ کفار نے منصوبہ بنایا تھا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو قید کر دیا جائے، یا ملک بدر کر دیا جائے، یا پھر معاذ اللہ قتل کر دیا جائے، اور پھر بالآخر وہ متفق ہو گئے تھے اس بات پر کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کیا جائے۔ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالی کے نبی کو مکہ سے ہجرت کرنا پڑی۔ تو اسی چیز کے متعلق فرمایا کہ ان لوگوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ سے نکالنے کا ارادہ کیا، حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ چھوڑنے پر از خود راضی نہیں تھے، کیونکہ یہ وہی مرکز ہدایت ہے جس کے متعلق سورۃ آل عمران میں ہے، مبارکاً وہدا للعالمین، یہ بابرکت شہر بھی ہے اور دنیا بھر کے لیے منبع رشد و ہدایت بھی۔ تو فرمایا کہ انہوں نے نبی کی خواہش کے خلاف انہیں مکہ مکرمہ سے نکالا۔ اور تیسری وجہ یہ تھی، وَهُمْ بَدَعُوكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ، اور جنگ کی ابتدا بھی انہوں نے کی ہے۔ مسلمان تو لڑائی کے ارادے سے نہیں نکلے تھے، بلکہ خود کفار اسلحہ سے لیس ہو کر لشکر لے کر میدان بدر میں پہنچے، اور پھر مسلمانوں کو بھی چاروں ناچار ان کا مقابلہ کرنا پڑا، ورنہ مسلمانوں کے پاس نہ سامان جنگ تھا اور نہ ہی وافر افرادی قوت تھی، تو گویا جنگ میں پہل بھی کفار کی طرف سے ہوئی۔ تو یہاں پر تین وجوہات جنگ کی بیان فرمائی ہیں، عہد شکنی، اللہ کے نبی کو شہر سے مکہ سے نکالنا، اور جنگ میں پہل کرنا۔ تو یہ تین وجوہات بیان کرتے ہوئے اہل ایمان کو خطاب کر کے فرمایا گیا، تم ان کی سرکوبی کے لیے کیوں آگے نہیں بڑھتے؟ فرمایا، اتخشونہم، کیا تم ان کافروں سے خوف کھاتے ہو؟ فاللہ احق ان تخشوہ، حالانکہ اللہ تعالیٰ کی ذات کا زیادہ حق ہے کہ اللہ سے ڈرا جائے۔ ان کنتم مؤمنین، اگر تم ایمان والے ہو، تمام اختیارات اللہ کے پاس ہیں، وہی قادر مطلق ہیں، لہذا خوف بھی اسی ایک اللہ کا ہونا چاہیے، کفار سے نہیں ڈرنا چاہیے۔ تو فرمایا، قاتلوہم، لڑو ان کے ساتھ، یعذبہم اللہ بأیدیکم، انہیں اللہ تعالیٰ تمہارے ہاتھوں سے سزا دیں گے۔ بدر کے میدان میں کافروں نے ابتدا کی تو اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان کے ہاتھوں ان کو شکست فاش دی، ان کے 70 سرکردہ افراد مارے گئے اور 70 ہی قیدی بنے۔ سابقہ امتوں میں سزا کے بعد دوسرے طریقے بھی تھے، مثلا طوفان کا آنا، زلزلہ، تیز آندھی، چیخ وغیرہ، مگر اس آخری امت میں اللہ رب العزت نے ایمان والوں کے ہاتھوں مکذبین کو سزا دی۔ فرمایا، ایک تو انہیں تمہارے ہاتھوں سے سزا ملے گی، اور دوسرا یہ کہ وَيُخْزِهِمْ، اللہ تعالیٰ انہیں ذلیل و رسوا کریں گے،
اور تیسری بات یہ کہ وَيَنْصُرْكُمْ عَلَيْهِمْ ان کے خلاف تمہاری مدد اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائیں گے۔ چنانچہ میدان بدر میں اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر مسلمانوں کی مدد فرمائی۔ ایک دوسرے مقام پہ آتا ہے وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ، اگر تم پکے سچے مومن ہو تو کفار پر تم ہی غالب آؤ گے، اللہ کی مدد تمہارے شامل حال ہوگی۔ جو سچا مومن ہو اس کے دل میں اللہ کا خوف ہر چیز سے زیادہ ہوتا ہے، بلکہ وہ اللہ کے سوا کسی سے ڈرتا ہی نہیں۔ طبعی طور پر تو وہ کسی خوفناک درندے اور خطرناک انسان سے ڈر سکتا ہے، لیکن اس کے دل میں حقیقی خوف صرف اللہ کا ہوتا ہے، اور یہی چیز مسلمان کو بہادر بناتی ہے۔ جنگ قادسیہ کے دوران ایک موقع ایسا آیا جب مسلمانوں میں کمزوری کے آثار پیدا ہو گئے اور لشکر اسلامی کو شکست کا خطرہ لاحق ہو گیا۔ سپہ سالار حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مجاہدین کو جمع کر کے تاریخی خطاب فرمایا جو تاریخ کے اوراق میں آج تک محفوظ ہے۔ حضرت سعد نے فرمایا، اے اہل ایمان، ہمیں فلاں مورچے پر شکست کے آثار دکھائی دے رہے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ یقیناً تم میں کوئی خامی پیدا ہو گئی ہے، تمہاری نیت میں فرق آ گیا ہے، یا کہیں بزدلی کا مظاہرہ کیا ہے، ہو سکتا ہے کہ تم میں کہیں خود غرضی آ گئی ہو۔ میں تمہیں نصیحت کرتا ہوں کہ ایسی تمام خامیوں کو دور کر کے جذبہ جہاد کے ساتھ دشمن پر ٹوٹ پڑو۔ اس تقریر کا یہ اثر ہوا کہ مسلمان سنبھل گئے، ان میں نیا جوش و خروش پیدا ہوا۔ مسلسل 3 دن رات جنگ جاری رہی اور بالآخر اللہ رب العزت نے اہل ایمان کو فتح عطا فرمائی۔ تاریخ میں ایسے کئی واقعات بکھرے پڑے ہیں تاریخ کے اوراق پر۔ فرمایا اللہ تعالیٰ کا چوتھا انعام یہ ہوگا وَيَشْفِ صُدُورَ قَوْمِ مُؤْمِنِينَ، اہل ایمان کے دلوں کو شفا بھی بخشیں گے۔ جن مسلمانوں نے مشرکین کے ہاتھوں زبردست تکالیف برداشت کی ہیں اور ان کے دل دکھے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے دلوں کو ٹھنڈا کریں گے اور انہیں تمام سابقہ تکالیف بھول جائیں گے۔ وَيُذْهِبْ غَيْظَ قُلُوبِهِمْ، اور ان کے دلوں کے غصے کی جلن کو بھی دور فرما دیں گے، مسلمان مطمئن ہو جائیں گے۔ اور دوسری طرف مشرکین سے متعلق فرمایا وَيَتُوبُ اللَّهُ عَلَى مَنْ يَشَاءُ، کہ ان میں سے اللہ تعالیٰ جس کی چاہیں گے توبہ قبول کر لیں گے، جس میں صلاحیت اور استعداد ہوگی اسے اسلام کی آغوش میں جگہ مل جائے گی۔ تو تاریخ گواہ ہے کہ بالآخر ابو سفیان اور عکرمہ جیسے مخالفین کی توبہ قبول ہوئی۔ عمرو بن العاص جیسے آدمی جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ختم کرنے کے منصوبے بنایا کرتے تھے خود رحمت کے سایہ میں پہنچ گئے۔ تو فرمایا کہ جس کو چاہا اللہ تعالیٰ نے توبہ قبول فرما لی، واللہ علیم حکیم، اللہ تعالیٰ سب کچھ جاننے والے ہیں اور ہر ایک کی نیت، ارادے، عزم، محنت اور کاوش کو جانتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ علیم کل ہیں اور حکمت والے بھی ہیں۔ اللہ رب العزت کا کوئی کام حکمت سے خالی نہیں ہوتا، ہر کام میں ضرور کوئی نہ کوئی مصلحت ہوتی ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ ہماری ناقص عقلیں اس حکمت تک رسائی حاصل نہیں کر سکتی اور نہ اس کو سمجھ سکتی ہیں، مگر اللہ کا کوئی بھی فعل، کوئی بھی کام حکمت سے خالی نہیں ہوتا۔ اللہ تبارک و تعالی قرآن کریم کو سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔